باللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ میرے معزز اور محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جو حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے بارے میں ڈاکومنٹری بنائی جا رہی ہے، یہ ان کتابوں سے لی گئی ہے۔ شیخ مفید علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ چونکہ حضرت امام رضا علیہ السلام کی امام محمد تقی علیہ السلام سے پہلے کوئی اولاد نہ تھی، اس لیے لوگ تانا زنی کرتے ہوئے کہتے تھے کہ شیعوں کے امام منقطع النسل ہیں۔ یہ سن کر حضرت امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ اولاد کا ہونا اللہ کی عنایت سے متعلق ہے، اور اس نے مجھے صاحب اولاد کیا ہے، اور عنقریب میرے یہاں مسند امامت کا وارث پیدا ہونے والا ہے۔ بس اس کے بعد 10 رجب المرجب 195 ہجری بمطابق 811 عیسوی جمعہ کے دن مدینہ پاک میں اللہ تعالی نے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نویں جانشین اور ہمارے نویں امام اور سلسلہ عصمت کی 11ویں کڑی نور امام محمد تقی علیہ السلام کو ظاہر کر دیا۔ آپ علیہ السلام کے والد ماجد غریب الغربا شہید جفا حضرت امام رضا علیہ السلام ہیں، اور آپ علیہ السلام کی والد ماجدہ جناب خیزرہ عرف سبیکہ ہیں، جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ماریہ قبطیہ کی نسل سے ہیں۔ جیسے ہی امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو آپ علیہ السلام کو آپ کے والد ماجد امام رضا علیہ السلام نے اپنی گود میں اٹھایا اور آپ علیہ السلام کے سر اور آنکھوں پر بوسا دیا۔ 2 دن تک امام محمد تقی علیہ السلام کی آنکھیں بند رہیں۔ 3rd day جب امام علیہ السلام کی آنکھیں کھلی تو آپ علیہ السلام نے سب سے پہلے آسمان کی طرف نظر کی اور کلمہ شہادتین زبان پر جاری کیا۔ محمد بن علی نقل کرتے ہیں کہ حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے دونوں کندھوں کے درمیان اسی طرح مہر امامت تھی جس طرح دیگر ائمہ علیہ السلام کے دونوں کندھوں کے درمیان مہر ہوا کرتی تھی۔ آپ علیہ السلام کا اسم گرامی لوح محفوظ کے مطابق آپ کے والد ماجد امام رضا علیہ السلام نے محمد رکھا۔ آپ علیہ السلام کی کنیت ابو جعفر ہے۔ حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے القاب میں سے جواد، کانے، مرتضی اور مشہور ترین لقب تقی ہے۔ بادشاہان وقت، حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت 195 ہجری میں ہوئی۔ اس وقت بادشاہ وقت ہارون رشید کا بیٹا امین تھا۔ اس کے بعد 198 ہجری میں مامون رشید بادشاہ وقت ہوا۔ اس کے بعد 218 ہجری میں معتصم عباسی خلیفہ وقت ہوا، اور اسی معتصم نے 220 ہجری میں امام محمد تقی علیہ السلام کو زہر سے شہید کرا دیا۔ امام محمد تقی علیہ السلام کی تربیت، یہ ایک حسرت ناک واقعہ ہے کہ امام محمد تقی علیہ السلام کو نہایت کم سنی ہی کے زمانے میں مصائب اور پریشانیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جانا پڑا۔ آپ علیہ السلام کو 5واں برس تھا کہ حضرت امام رضا علیہ السلام کو مدینہ سے خراسان کی طرف سفر کرنے پر مجبور کیا گیا۔ امام محمد تقی علیہ السلام اس وقت سے جو اپنے باپ سے جدا ہوئے تو پھر زندگی میں ملاقات کا موقع نہ مل سکا۔ امام محمد تقی علیہ السلام سے جدا ہونے کے 3rd year امام رضا علیہ السلام کی شہادت ہو گئی۔ دنیا سمجھتی ہوگی کہ امام محمد تقی کے لیے علمی اور عملی بلندیوں تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ نہیں رہا، اس لیے اب امام جعفر صادق علیہ السلام کی علمی مسند شاید خالی نظر آئے، مگر خلق خدا کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس کم سن بچے کو تھوڑے دن بعد مامون کے پہلو میں بیٹھ کر
بڑے بڑے علماء سے فقہ، حدیث، تفسیر اور کلام پر مناظرے کرتے ہوئے اور ان سب کو قائل ہو جاتے دیکھا۔ مامون رشید عباسی اور حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کا پہلا سفر عراق۔ اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ امام محمد تقی علیہ السلام کو مدینہ سے بغداد بلایا جائے، جو امام رضا علیہ السلام کی شہادت کے بعد پائے تخت بنایا جا چکا تھا۔ اس نے دعوت نامہ ارسال کیا اور انہیں اسی طرح مجبور کر کے بلایا جس طرح امام رضا علیہ السلام کو بلایا تھا۔ بالآخر امام محمد تقی علیہ السلام کو بغداد آنا پڑا۔ امام محمد تقی علیہ السلام، جن کی عمر ابھی تقریباً 9 سال کی تھی، ایک دن بغداد کے کسی گزرگاہ میں کھڑے ہوئے تھے اور چند لڑکے وہاں کھیل رہے تھے۔ ناگہاں خلیفہ مامون کی سواری دکھائی دی اور سب لڑکے دوڑ کر بھاگ گئے، مگر حضرت امام محمد تقی علیہ السلام اپنی جگہ پر کھڑے رہے۔ جب مامون کی سواری وہاں پہنچی، جب مامون ان کے قریب آیا تو مٹھی بند کر کے کہنے لگا کہ صاحبزادے بتاؤ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو امام محمد تقی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دریائے قدرت میں چھوٹی مچھلیاں پیدا کی ہیں، اور سلاطین اپنے باز سے ان مچھلیوں کا شکار کر کے اہل بیت رسالت کے علم کا امتحان لیتے ہیں۔ یہ سن کر مامون بولا، بے شک تم علی بن موسر رضا کے فرزند ہو۔ پھر ان کو اپنے ساتھ لیتا گیا۔ علماء اسلام کا بیان ہے کہ بنی عباس کو مامون کی طرف سے امام رضا علیہ السلام کو ولی عہد بنایا جانا ہی ناقابل برداشت تھا۔ امام رضا علیہ السلام کی شہادت سے ایک حد تک انہیں اطمینان حاصل ہوا تھا، اور انہوں نے مامون سے اس کے بھائی معتمن کی ولی عہدی کا اعلان بھی کرا دیا، جو بعد میں معتصم باللہ کے نام سے خلیفہ تسلیم کر لیا گیا۔ مگر اب مامون کا یہ ارادہ کہ وہ امام محمد تقی علیہ السلام کو اپنا داماد بنائے، ان لوگوں کے لیے پھر تشویش کا باعث بنا، اور اس حد تک بنا کہ وہ اپنی دلی رجحان کو دل میں نہ رکھ سکے، اور ایک وفد کی شکل میں مامون کے پاس آ کر اپنے جذبات کو ظاہر کر دیا۔ انہوں نے صاف صاف کہا کہ امام رضا علیہ السلام کے ساتھ جو آپ نے طریقہ اختیار کیا وہی ہم کو ناپسند تھا، مگر خیر وہ کم از کم اپنے اور اوصاف و کمالات کے لحاظ سے قابل عزت سمجھے بھی جا سکتے تھے، مگر یہ ان کے بیٹے محمد تو ابھی بالکل کم سن ہیں، اور اس قدر اس کی عزت کرنا ہرگز خلیفہ کے لیے زیبا نہیں ہے۔ پھر ام حبیبہ کا نکاح جو امام رضا علیہ السلام کے ساتھ کیا گیا تھا، اس سے ہم کو کیا فائدہ پہنچا جو اب ام الفضل کا نکاح محمد بن علی کے ساتھ کیا جا رہا ہے؟ مامون نے تمام تقریر کا یہ جواب دیا کہ محمد کم سن ضرور ہے، مگر میں نے خوب اندازہ کر لیا ہے کہ اوصاف اور کمالات میں وہ اپنے باپ کے پورے جانشین ہیں، اور عالم اسلام کے بڑے بڑے علماء جن کا تم حوالہ دے رہے ہو وہ علم میں ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اگر تم چاہو تو امتحان لے کر دیکھ لو، پھر تمہیں بھی میرے فیصلے سے متفق ہونا پڑے گا۔ یہ صرف منصفانہ جواب ہی نہیں بلکہ ایک طرح کا چیلنج تھا، جس پر مجبوراً ان لوگوں کو مناظرے کی دعوت منظور کرنا پڑی۔ مامون نے ایک عظیم الشان جلسہ اس مناظرے کے لیے منعقد کیا اور عام اعلان کرا دیا کہ ہر شخص اس عجیب اور بظاہر غیر متوازن مقابلے کے دیکھنے کا مشتاق ہو گیا، جس میں ایک طرف ایک 9 برس کا بچہ تھا اور دوسری طرف ایک آزمودہ کار قاضی القضات تھے۔ مورخین کا بیان ہے کہ ارکان دولت اور معززین کے علاوہ اس جلسے میں 900 کرسیاں فقط علماء اور فضلاء کے لیے مخصوص تھی۔ اس کے بعد مامون نے حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کے لیے اپنے پہلو میں مسند بچھوائی تھی، اور حضرت کے سامنے یحییٰ بن اقسم کے لیے بیٹھنے کی جگہ تھی۔ ہر طرف کامل سناٹا تھا، اور تمام لوگ گفتگو شروع ہونے کے وقت کے منتظر تھے کہ اس خاموشی کو یحییٰ کے اس سوال نے توڑ دیا۔
جو اس نے مامون کی طرف مخاطب ہو کر کیا تھا کہ حضور کیا مجھے اجازت ہے کہ میں ابو جعفر سے کوئی مسئلہ دریافت کر لوں؟ تو مامون نے کہا کہ تم کو خود انہی سے اجازت طلب کرنا چاہیے۔ یہ سن کر یحییٰ امام علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوا اور کہا کیا آپ اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ سے کچھ دریافت کروں؟ تو حضرت امام محمد تقی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے یحییٰ تم جو چاہو پوچھ سکتے ہو۔ یحییٰ نے کہا یہ فرمائیے کہ حالت احرام میں اگر کوئی شخص شکار کرے تو اس کا کیا حکم ہے؟ امام محمد تقی علیہ السلام نے اس کے جواب میں اس طرح سوال کی گوشوں کی الگ الگ تحلیل فرمائی جس سے بغیر کوئی جواب اصل مسئلے کا دیے ہوئے آپ کے علم کی گہرائیوں کا یحییٰ اور تمام اہل محفل کو اندازہ ہو گیا کہ یحییٰ خود بھی اپنے آپ کو سبق پانے لگا اور تمام مجمع کو بھی اس کا سبق ہونا محسوس ہونے لگا۔ آپ علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ اے یحییٰ تمہارا سوال بالکل مبہم اور محمل ہے۔ سوال کے ذیل میں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ شکار حل میں تھا یا حرم میں، شکار کرنے والا مسئلے سے واقف تھا یا نا واقف، اس نے عمدن اس جانور کو مار ڈالا یا دھوکے سے قتل ہو گیا، وہ شخص آزاد تھا یا غلام تھا یا کم سن تھا یا بالغ تھا، اس نے پہلی مرتبہ ایسا کیا تھا یا اس کے پہلے بھی ایسا کر چکا تھا، شکار پرندے کا تھا یا کوئی اور چھوٹا تھا یا بڑا، وہ اپنے فعل پر اصرار رکھتا ہے یا پشیمان ہے، رات کو یا پوشیدہ طریقے پر اس نے یہ شکار کیا یا دن دھاڑے اور اعلانیہ، احرام عمرے کا تھا یا حج کا۔ جب تک یہ تمام تفصیلات نہ بتائی جائیں اس مسئلے کا کوئی معین حکم نہیں بتایا جا سکتا۔ یہ یا کتنا ہی ناقص کیوں نہ ہوتا، بہرحال فقہی مسائل پر کچھ نہ کچھ اس کی نظر تھی، وہ ان کثیر تعداد شکوں کے پیدا کرنے ہی سے خوب سمجھ گیا کہ ان کا مقابلہ میرے لیے آسان نہیں ہے۔ اس کے چہرے پر ایسی شکستگی کے آثار پیدا ہوئے جن کا تمام دیکھنے والوں نے اندازہ کر لیا۔ ماموں نے اس کی کیفیت کا صحیح اندازہ کر کے اس سے کچھ کہنا بیکار سمجھا اور حضرت سے عرض کیا کہ پھر آپ ان تمام شکوں کے احکام بیان فرما دیجئے تاکہ ہم سب کو استفادے کا موقع مل سکے۔ امام علیہ السلام نے تفصیل کے ساتھ تمام صورتوں کا جدا گانا جو احکام تھے بیان فرما دیے۔ مامون کو اپنی بات کو اونچا رہنے کی خوشی تھی، اس نے مجمع کی طرف مخاطب ہو کر کہا کہ دیکھو میں نہ کہتا تھا کہ یہ وہ گھرانہ ہے جو قدرت کی طرف سے علم کا مالک قرار دیا گیا ہے، یہاں کے بچوں کا بھی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ مجمع میں جوش و خروش تھا، سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ بے شک جو آپ کی رائے ہے وہ بالکل ٹھیک ہے اور یقیناً ابو جعفر محمد بن علی کا کوئی مثل نہیں ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ ماموں نے اس کے بعد فوراً ہی اپنی دلی مراد کو عملی جامہ پہنانے کا سوچ لیا اور ذرا بھی تاخیر مناسب نہ سمجھتے ہوئے اسی جلسے میں امام محمد تقی علیہ السلام کے ساتھ اپنی بیٹی ام الفضل کا عقد کر دیا۔ تقریباً ایک سال تک امام علیہ السلام بغداد میں مقیم رہے۔ شادی کے بعد سے حضرت امام محمد تقی علیہ السلام مدینے میں پرسکون زندگی بسر کر رہے تھے۔ بس 218 ہجری میں مامون کی وفات ہو گئی۔ اب مامون کا بھائی اور ام الفضل کا چچا موتمن جو امام رضا علیہ السلام کے بعد ولی عہد بنایا جا چکا تھا تخت سلطنت پر بیٹھا اور معتصم باللہ عباسی کے نام سے مشہور ہوا۔ اس کے بیٹھتے ہی امام محمد تقی علیہ السلام کے متعلق ام الفضل کے شکایتی خطوط کی رفتار بڑھ گئی، جس طرح کہ اس نے اپنے باپ مامون کو بھیجے تھے۔ مامون نے جو تمام بنی عباسیوں کی مخالفتوں کے باوجود بھی اپنی لڑکی کا نکاح امام محمد تقی علیہ السلام کے ساتھ کر دیا تھا، اس لیے اپنی بات کی لاج رکھنے کی خاطر اس نے ان شکایتوں پر کوئی توجہ نہ دی بلکہ مایوس کر دینے والے جواب سے بیٹی کی زبان بند کر دی۔ مگر معتصم کو جو امام رضا علیہ السلام کی ولی عہدی کا داغ اپنے سینے پر لیے ہوئے تھا،
اور امام محمد تقی علیہ السلام کو داماد بنائے جانے سے تمام بنی عباس کے نمائندے کی حیثیت سے پہلے ہی اختلاف کرنے والوں میں پیش پیش رہ چکا تھا۔ اب ام الفضل کی شکایتی خطوط کو اہمیت دے کر اپنے اس اختلاف کو جو اس نکاح سے تھا حق بجانب ثابت کرنا چاہتا تھا۔ پھر سب سے زیادہ امام محمد تقی علیہ السلام کی علمی مرجعیت، آپ کے اخلاقی اثر کا شہرہ جو حجاز سے بڑھ کر عراق تک پہنچا ہوا تھا، یہ تمام باتیں تھیں کہ معتصم مخالفت کے لیے آمادہ ہو گیا۔ اس نے اپنی سلطنت کے دوسرے ہی سال امام محمد تقی علیہ السلام کو مدینے سے بغداد کی طرف جبرن بلایا۔ حاکم مدینہ عبد الملک کو اس بات میں تاکیدی خط لکھا۔ مجبوراً امام محمد تقی علیہ السلام اپنے فرزند حضرت امام علی نقی علیہ السلام اور ان کی والدہ کو مدینے میں چھوڑ کر بغداد کی طرف روانہ ہو گئے۔ مدینہ رسول سے فرزند رسول کو طلب کرنے کی غرض چونکہ نیک نیتی پر مبنی نہ تھی، اس لیے معتصم نے بغداد بلوا کر آپ علیہ السلام کو قید کر دیا۔ آپ علیہ السلام پر اس قدر سختیاں تھیں اور اتنی کڑی نگرانی اور نظر بندی تھی۔ بہرحال وہ وقت آ ہی گیا کہ آپ علیہ السلام صرف 25 سال اور چند ماہ کی عمر میں قید خانے کے اندر ہی بتاریخ 29 ذی القعدہ 220 ہجری میں معتصم کے زہر سے شہید کیے گئے۔